अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक अगेन टू माय चैनल एंड वेलकम अगेन टू माय व्लॉग। क्या हाल चाल हैं जी आप सबकी। उम्मीद है इंशाल्लाह आप सब लोग ठीक होंगे। और हाँ जी, मैं यहाँ पर अपना जो है ना स्टोव को कवर अप कर रही थी, क्योंकि मैं जब इसकी सारी कवरिंग करती हूँ और क्लीनिंग करती हूँ तो मुझे 2 घंटे लग जाते हैं। बिकॉज़ दिस इज़ द गिफ्ट फ्रॉम माई अम्मी जान, और मेरी वो अम्मी जान जो कि अब इस दुनिया में नहीं है, तो ज़ाहिर बात है उनकी दी हुई हर चीज़ जो इस वक्त मेरे पास मौजूद है मैं बड़ा सीने से लगा कर रखती हूँ। चाहे मुझे कोई भी गिफ्ट दे, गिफ्ट तो गिफ्ट होता है, मगर माँ बाप जैसा तो वैसे ही कोई नहीं होता दुनिया में अल्टरनेटिव। और माँ बाप की दी हुई चीज़, उनका दिया हुआ गिफ्ट, उसकी तो कोई रिप्लेसमेंट नहीं है। वो इतने प्रीशियस होते हैं जिसका बस क्या कहा जाए। तो मैं बहुत ख्याल रखती हूँ, और ये इतना बड़ा है, ज़ाहिरी बात है कि डबल ट्रिपल स्टोरी है, और इसको साफ़ करने में मुझे बहुत टाइम लग जाता है। मैं ख़ुद इसको साफ़ करती हूँ, क्लीन करती हूँ। और वैसे भी मैंने पहले भी आप लोगों को शेयर किया है, मैं बहुत कम हैक्स ट्राई करती हूँ, किचन रेमेडीज़ और हैक्स ट्राई करती हूँ, बिकॉज़ मेरी जो है ना स्किन बहुत सेंसिटिव है। तो हैंड्स का काम ही होता है हर काम। तो बस बाहर से जितने भी मुझे कोई स्प्रेज मिल जाते हैं, स्टोव क्लीनर्स मिल जाते हैं, मैं उन्हीं से काम चलाती हूँ। लेकिन मैं इतनी नौबत ही नहीं आने देती। काम देखिए किचन के हर किसी के होते हैं, और स्टोव का सबसे ज़्यादा काम होता है। तो जो चूल्हा होता है ना, तो चूल्हे का ही काम होता है सबसे ज़्यादा किचन में। तो अगर हम हाथ के साथ साफ़ करते रहते हैं ना, तो इतना गंदा होता ही नहीं है, उस पर इतनी ग्रीस जमती ही नहीं है कि भाई हमें इतना टाइम लगाया जाए उस पर, या इतना हमारा टाइम स्पेंड हो। खैर भाई, तो मुझे पूरे 2 घंटे लगते हैं। मैं एवरी वीक इसकी कवरिंग करती हूँ, और मुझे बस अच्छा लगता है। मैं विदाउट कवर बहुत ही कम यूज़ करती हूँ, और इस तरह से ना बड़ा अच्छा हमारा स्टोव ठीक भी रहता है, नए का नया रहता है। मेरी हेल्पर्स जो हैं वो मुझे यही बोलती हैं कि बाजी आपकी तो चीज़ें इस तरह से हैं कि लगता ही नहीं कि आप यूज़ करती हैं। तो मैं उनको यही बोलती हूँ कि ठीक है, मैं केयर भी बहुत करती हूँ। हर इंसान की अपनी कुछ आदतें होती हैं, कुछ अपना तौर तरीका सलीका होता है। तो बस मेरी कुछ आदतें ऐसी हैं, सलीका है, अल्हम्दुलिल्लाह जो बन पड़ता है वो कर लेती हूँ। बाकी यह है कि ख्याल भी रखना पड़ता है। और ठीक है, हर चीज़ ख़रीदी जा सकती है, आ जाती है, मगर कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो बार बार नहीं मिलती। और जो हमारे प्यारे रिश्तों ने जो हमें दी होती है ना, तो उनका तो कोई मोल ही नहीं है। वो तो बस प्राइसलेस होती हैं। प्रीशियस तो होती ही हैं, वो प्राइसलेस भी होती हैं। खैर जी, मैं यहाँ पर मज़ेदार सी अपने लिए ना डिनर तैयार करी थी, गोभी और गोभी कीमा। वैसे मेरे हस्बैंड ने बोला था, लेकिन बस मुझे गोभी कीमा पसंद नहीं, तो सिंपल में मैंने आज डिनर में ना गोभी बनाने का ही सोचा। और साथ ही मैंने ये भी सोचा कि मैं अपनी सिस्टर्स के लिए, हाउस वाइफ्स के लिए, स्पेशली जो मैरिड मेरी बहनें हैं उनके लिए एक बहुत अच्छा वजीफ़ा भी आज की वीडियो में शेयर करना चाहूँगी, जो कि मैं ख़ुद भी करती हूँ। मुझे जब जब टाइम मिलता है मैं करती हूँ। देखिए, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो मैं ख़ुद भी जानती हूँ कि हम लोग प्रॉपरली उसको रेगुलर बेसिस पर नहीं फॉलो कर सकते। हमारे इतने सारे काम होते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, और बच्चे, स्कूल उनका, कॉलेज उनका, हस्बैंड, जॉब, ऑफिस, घर वाले, मतलब अपना इंसान का इतना काम होता है कि उसमें इतनी ज़्यादा वजीफ़े करने की या पढ़ाइयाँ करने की टाइमिंग निकालना बहुत मुश्किल होता है। मैं समझ सकती हूँ, लेकिन मैं ख़ुद भी करती हूँ ना जो चीज़, तो मेरा भी दिल करता है कि मैं अपनी बहनों के साथ शेयर करूँ। कुछ टाइम पहले भी मैंने शेयरिंग की थी, और आज फिर अगेन मैंने प्लान किया कि मैं आप सबके साथ अब कोशिश करूँगी कि व्लॉग्स में कोई ना कोई एक आयत, कोई ना कोई कलाम, कोई ना कोई वजीफ़ा आसान से आसान, जो आप सबको करना बहुत ही आसान हो और आप आसानी से डेली बेसिस पर कर भी सकें, और उससे आपको फ़ायदा भी मिले। देखिए, अल्लाह ताला की कोई कलाम ऐसी नहीं है जिससे फ़ायदा ना हो। जितना हम अल्लाह पाक के करीब रहते हैं ना, तो फिर अल्लाह पाक हमारी सुनता भी है। यही तो वजह है हमारी मुश्किलात की, परेशानियों की, कि हम अल्लाह पाक से दूर हैं। तो आपको मैं आज का जो वजीफ़ा शेयर करने जा रही हूँ वो लेडीज़ की जो हिडन डिज़ीज़ होती हैं ना, पोशीदा बीमारियाँ, उनके लिए है। और यकीन कीजिए कि आप एक बार ज़रूर करें इसको, थोड़ा सा कोशिश करें रेगुलर बेसिस पर करने की। और किसी भी पढ़ाई को, वजीफ़े को करने के लिए आपका फ़ोकस करना ज़रूरी है,
اور ٹائم پر کرنا ضروری ہے، ٹھیک ہے نا. جیسے ہمیں 5 وقت کی فرض نماز کا حکم ہے، تو اسی طرح کچھ وظائف بھی ایسے ہوتے ہیں جن کا ہمیں ٹائمنگ کا اور ڈیوریشن کا بہت خیال کرنا پڑتا ہے. تو ایک سورہ ہے ہماری سورہ علم نشرہ، جو کہ آپ نے 70 مرتبہ روزانہ 3 دن تک پڑھنی ہے، ٹھیک ہے. آپ نے 3 دن مطلب ہر روز آپ نے 70 مرتبہ سورہ علم نشرہ پڑھنی ہے، اول و آخر درود شریف، درود ابراہیمی کے ساتھ. چاہے آپ 11 بار پڑھیں، چاہے آپ 10 بار، 9 بار، جتنی بار پڑھیں. درود مبارک، درود شریف جو ہے وہ تو ہماری ڈیلی روٹین میں ایڈ ہی ہے، ٹھیک ہے. جو ہم درود پاک پڑھتے ہیں نا، درود ابراہیمی، آپ نے اس سے سٹارٹ کرنا ہے اور 70 مرتبہ ڈیلی 3 دن تک سورہ علم نشرہ آپ نے پڑھنی ہے. اور اس کے بعد سورہ انعام کی آیت نمبر 45 روزانہ ہر نماز کے بعد 41 ٹائم یعنی 41 بار پڑھ کر پانی پر آپ نے دم کرنا ہے. پانی اپنے پاس رکھ لیجئے، پانی پر دم کر کے آپ نے پی لینا ہے، ٹھیک ہے. 11 دن تک یہ جو وظیفہ ہے 11 دن تک کرنا ہے. اور جتنی دفعہ بھی آپ نماز پڑھتی ہیں نا، ہر نماز کے ساتھ کرنا ہے. چاہے آپ 3 پڑھتی ہیں، 4 پڑھتی ہیں، 5 نمازیں پڑھتی ہیں، تو آپ نے نماز کی پابندی بھی کرنی ہے. اور ہر وظیفے کی شرط یہی ہوتی ہے کہ بھئی نماز کی پابندی آپ نے کرنی ہی کرنی ہے. میں نے اسکرین پر بھی مینشن کر دیا ہے، سورہ انعام کی آیت نمبر 45 روزانہ ہر نماز کے بعد 41 بار پڑھ کر پانی پر آپ نے دم کرنا ہے. اور وہ پانی آپ نے 11 دن تک اسی طرح یہ عمل کر کے پیتے رہنا ہے. تو جو آیت ہے وہ بھی میں آپ کو یہاں پر مینشن کر دیتی ہوں اور پڑھ کر سنا بھی دیتی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آیت کچھ اس طرح سے ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. بس اتنی سی آیت ہے. اور اگر آپ کو پڑھنے میں کچھ دشواری ہو، کچھ مسئلہ ہو، اکثر لوگوں کا جو تلفظ ہوتا ہے نا تلاوت کرنے میں تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے، روانگی نہیں ہوتی، تو آپ یوٹیوب پر یا کسی بھی آپ اس کی ریکارڈنگ پر سن سکتی ہیں. تو آپ نے اس طرح سے سن لینا. بہتر یہی ہوتا ہے کہ آپ خود پڑھ لیں. تو انشاءاللہ ایک بار کریں، 11 دن کی پابندی سے کریں، دوسری بار کریں 11 دن کی پابندی سے کریں، اور اپنے لیے دعا کریں دل سے گڑ گڑا کر اللہ پاک کے حضور کہ بھئی ہمیں پوشیدہ بیماریوں سے نجات عطا فرما. اور اگر ہمارے اندر کوئی بیماری پل رہی ہے یا ہو چکی ہے تو اس میں شفا دے دے. اور جو لوگ لا علاج مرض میں بھی مبتلا ہیں تو ان کو بھی اس لا علاج بیماری سے نجات دلا. ہر کسی کے لیے بھی دوسرے کے حق میں بھی دعا ضرور کیا کرے، کیونکہ کوئی نہیں پتا کہ دوسرے کے حق میں جو ہم دعا کرتے ہیں اسی کے صدقے اللہ تعالیٰ ہماری دعا قبول فرما لے. تو یقین مانے میں تو اسی طرح سے دعا کرتی ہوں. اپنے لیے بالکل میں بھول جاتی ہوں، اینڈ پر مجھے یاد آتا ہے جب میں دعا ختم کرنے لگتی ہوں، تب مجھے یاد آتا ہے کہ میں نے اپنے لیے تو مانگی ہی نہیں، اپنا نام تو میں نے لیا نہیں. لیکن خیر، آپ نے جب یہ عمل کرنا ہے، ایک بار کیجئے، 2 بار، 3 بار، جب آپ کریں گے آپ کا جو تلفظ ہے نا، آپ کی زبان پر یہ جو آیت ہے وہ آپ کو زبانی یاد ہو جائے گی. بہت آسان سی ہے، 2-4 بار آپ ریپیٹ کریں گی تو آپ کو آسانی سے یاد ہو جائے گا. یہ آپ کی تمام لیڈیز کی بیماریوں کے لیے، پوشیدہ امراض کے لیے جس کو ہم کسی کے ساتھ ڈسکس نہیں کر سکتے، ہمیں شرمندگی ہوتی ہے، شرم آتی ہے. ایون ہم گائنیز کے پاس بھی جاتے ہیں تو ہم ان سے پراپرلی اوپنلی ڈسکس نہیں کر سکتے. ہمارے یہاں ابھی بھی ایسی لیڈیز ہیں جو کہ غلطی کرتی ہیں، ٹھیک ہے. آج کل ایڈوانسمنٹ ہے، بہت زیادہ ایجوکیشن جو ہے وہ لیول ہمارا ہائی ہو چکا ہے، تو ہمیں یہ چیزیں چھپانی تو نہیں چاہیے اپنی گائنی ڈاکٹر سے، لیکن آپ ڈسکس ضرور کریں. اور جو آپ کو ٹریٹمنٹ وہ دیتی ہیں آپ کے ڈاکٹرز، تو وہ آپ نے ضرور کنٹینیو رکھنا ہے. اور اس کے ساتھ نا آپ نے یہ وظیفہ، یہ دعا ضرور کرنی ہے. بھئی دوا کے ساتھ ساتھ دعا بھی بہت ضروری ہوتی ہے. میرا بلیو ہے، میں کوئی بھی کلام سٹارٹ کرتی ہوں، کوئی بھی وظیفہ سٹارٹ کرتی ہوں تو میں بڑے عقیدے، بڑے یقین کے ساتھ، بڑے توکل کے ساتھ کرتی ہوں. یقین مانیے میں بہت زیادہ یہ چیزیں کرتی ہوں اور اللہ پاک پہ چھوڑ دیتی ہوں کہ بس بھئی جو بھی ہوگا، تو نے میرے حق میں جو اچھا لکھا ہوگا وہی ہوگا. ضرور کیجئے. اور اگر آپ کو اس سے فائدہ ہو تو آگے بھی دوسروں کے ساتھ شیئر کریں. بہت ثواب ہے، صدقہ جاریہ بھی ہے، آپ کے حق میں بھی اچھا ہے، آپ کے اعمال میں بھی اچھا ہے. لکھا جاتا ہے، ہم جب کوئی اچھی شیئرنگ کسی کے ساتھ کرتے ہیں نا تو وہ ہمارے اعمال میں لکھا جاتا ہے.
تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ آسان دعا، آسان وظیفہ بہت فائدہ دے گا انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ کی کلام میں بہت طاقت ہے، بہت پاور ہے، مجرب وظائف انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ اب شیئر کرتی رہوں گی۔ بس آپ لوگ بھی مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ درود پاک، درود ابراہیمی کا ورد جو ہے اپنی زبان پر صبح و شام دن رات رکھا کرے، ویسے بھی ہمیں رکھنا بھی چاہیے۔ اور امید کرتی ہوں کہ ولاگ آج کا آپ کو اچھا لگے گا۔ لائک شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اگر نئے ہیں، فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں میری ویڈیو کو، فرسٹ ٹائم چینل پر آئے ہیں تو سبسکرائب لازمی کر لیں۔ اللہ حافظ۔